वफाकी दारुल-हुकूमत की अहम सरकारी इमारतों को महफूज बनाने के लिए पाक फौज की कानूनी तैनाती के खिलाफ बदनीयती पर मबनी प्रोपेगेंडे पर इजहार तशवीश किया है। फॉर्म ने यह कहा है कि सियासी और माली फवाइद की खातिर जाली खबरें फैलाने वालों की निशानदेही करके उन्हें इंसाफ के कटहरे में लाना वक्त की अहम ज़रूरत है। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 2 रोज़ा 84वीं फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस, कोर कमांडर्स, प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर्स और फौज के तमाम फॉर्मेशन कमांडर्स की शिरकत। शुरका का वफाकी दारुल हुकूमत में पाक फौज की कानूनी तैनाती के खिलाफ बंदियती पर मबनी प्रोपेगेंडे पर इजहार तशवीश। हुकूमत से बेलगाम आज़ादी इजहार राय की आड़ में जहर उगलने और तकसीम रोकने के लिए सख्त कवानीन बनाने का मुतालबा। ISPR के मुताबिक फोरम के शुरका का कहना था कि ये प्रोपेगेंडा बाज़ सियासी अनासिर के मज़मूम अज़ाइम के तसलसल की अक्कासी करता है। प्रोपेगेंडे का मकसद पाकिस्तान की अवाम, मुसल्लह फौज और इदारों के दरमियान दरार पैदा करना है। बैरूनी अनासिर की मदद से किए गए प्रोपेगेंडे की ऐसी मजमूम कोशिशें कभी कामयाब नहीं होंगी। जाती मफादात के लिए मासूम शहरियों को एक दूसरे के खिलाफ खड़ा करना बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तशद्दुद को हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने की भी कोशिश बर्दाश्त नहीं की जाएगी। कॉन्फ्रेंस के शुरका का कहना था कि सियासी व माली फवाइद की खातिर जाली खबरें फैलाने वालों की निशानदेही करके इन्हें इंसाफ के कटहरे में लाना वक्त की अहम जरूरत है। फोरम ने कश्मीरी अवाम के लिए पाकिस्तान की गैर मुतसलसल सियासी, सफारती और इखलाकी हिमायत का इआदा किया। फोरम ने इंसदादी दहशतगर्दी के खिलाफ जारी ऑपरेशंस का जामे तज्जिया किया और बलूचिस्तान में दहशतगर्दों बिलखुसूस BLA मजीद ब्रिगेड के खिलाफ ऑपरेशन पर खुसूसी तवज्जो देने का अज़्म किया। फोरम ने दुश्मन कुव्वतों की हिमा पर काम करने वाले दहशतगर्दों, इनके सहूलतकारों और इनकी हौसला अफजाई करने वालों को बेअसर करने के अज़्म का इजहार किया। फोरम ने दहशतगर्दों बिलखुसूस फितनाल खवारिज का पाकिस्तान के खिलाफ अफगान सरजमीन के इस्तेमाल पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि बाहमी तरक्की और फायदे के हुसूल पर तवज्जो मरकूज करना दोनों पड़ोसी इस्लामी ममालिक के बेहतरीन मफाद में है। अफगान अबूरी हुकूमत को अपनी सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल से रोकने के लिए वाज़ेह इक़दामात की ज़रूरत है। फोरम ने इक़्तिसादी तरक्की के फ़रोग़ और गैर कानूनी सरगर्मियों के खिलाफ क्रैकडाउन की हिमायत जारी रखने, दहशतगर्दी और जराइम के गठजोड़ को ख़त्म करने में हुकूमती कोशिशों की हिमायत जारी रखने का अज़्म किया। GHQ हमला केस में बानी PTI समेत 100 मुल्ज़मान पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। बानी PTI और दीगर ने अडयाला जेल में होने वाली समात के दौरान सेहत जुर्म से इनकार कर दिया। अडयाला जेल के बाहर से PTI के उमर अयूब, राजा बिशारत समेत 5 रहनुमाओं को गिरफ्तार भी किया गया। रिपोर्ट देखिए। 9 मई GHQ हमला केस, बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समेत 100 शरीक मुल्ज़िमान पर फर्द जुर्म आयद। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के जज अमजद अली शाह ने अडयाला जेल में केस की समाअत की। बानी PTI को जेल से पेश किया गया। उमर अयूब, शेख रशीद, फवाद चौधरी, जरताज गुल और राजा बशारत समेत दीगर मुल्ज़िमान भी पेश हुए। वकला के दलाइल मुकम्मल होने के बाद स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने फर्द जुर्म पढ़कर सुनाई। बानी PTI समेत दीगर मुल्ज़िमान ने सेहत जुर्म से इनकार किया। प्रोसिक्यूटर जहीर शाह ने कहा कि 9 मई वाक़यात न सिर्फ दहशतगर्दी बल्कि रियासत पाकिस्तान के खिलाफ जंग छेड़ने की कोशिश थी। सोचे समझे मंसूबे के तहत एहतजाज में 1 अरब 66 करोड़ 56 लाख के मजमूई नुकसान का तखमीना है। अदालत ने इस्तग़ाज़ा की शहादत रिकॉर्ड करने के लिए 10 दिसंबर की तारीख मुकर्रर कर दी। साने 9 मई GHQ हमला केस का मुकदमा थाना आरे बाजार में दर्ज है। मुकदमे में बानी PTI समेत 147 मुल्ज़िमान नामजद हैं। अदालत 28 मुल्ज़िमान को पहले ही इश्तहारी करार दे चुकी है। इश्तहारी करार दिए गए मुल्ज़िमान में शहबाज गिल, जुल्फी बुखारी और मुराद सईद भी शामिल हैं। 19 मुल्ज़िमान समात में पेश न हुए, जिस पर इनकी तलबी का नोटिस जारी कर दिया गया। दूसरी जानिब समात खत्म होने के बाद अडयाला जेल के बाहर से पुलिस ने अपोजिशन लीडर उमर अयूब, मलिक अहमद चट्टा और साबिक सूबाई वजीर राजा बशारत को हिरासत में लेकर जेल की चौकी में मुंतकिल कर दिया। 9 मई को गाड़ियां जलाने और जलाओ गिराव केस में शाह महमूद कुरैशी और दीगर पर फर्द जुर्म आयद इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने एक वाहन को तलब करके समात 16 दिसंबर तक मुलतवी कर दी है। अबू बकर तारिक की रिपोर्ट देखिए। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में 9 मई को गाड़ियां जलाने और जलाओ घिराव मुकदमे पर समात हुई। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के एडमिन जज मंजर अली गुल ने जेल में कायम अदालत में समात की। शाह महमूद कुरैशी, डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा, मियां महमूद रशीद और इजाज चौधरी पर फर्द जुर्म आयद कर दी। तमाम मुल्ज़िमान को जेल में कायम अदालत में पेश किया गया। दौरान समात मुल्ज़िमान ने सेहत जुर्म से इनकार किया। मुल्ज़िमान की जानिब से बुरहान मौज़म मलिक अदालत में पेश हुए। मुल्ज़िमान के खिलाफ थाना सरवर रोड के मुकदमे में फर्द जुर्म आयद की गई है। अदालत ने दलाइल मुकम्मल होने के बाद 16 दिसंबर को प्रोसिक्यूशन के गवाहान को तलब कर लिया। बानी PTI के खिलाफ मुकदमात की नई रिपोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा करवा दी गई है। नए मुकदमात के इंदराज के बाद बानी PTI के खिलाफ इस्लामाबाद में दर्ज मुकदमात की तादाद 76 हो गई है। इस्लामाबाद से रिपोर्ट देखिए।
پی ٹی آئی کے احتجاج کے بعد بانی پی ٹی آئی کے خلاف اسلام آباد میں مزید 14 مقدمات درج۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف اسلام آباد میں درج مقدمات کی تعداد 76 ہو گئی۔ پولیس نے تفصیل اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کروا دی۔ اسلام آباد پولیس کی جانب سے بانی پی ٹی آئی کے خلاف مقدمات کی نئی رپورٹ عدالت میں جمع کروا دی گئی۔ اس سے قبل پولیس رپورٹ کے مطابق بانی پی ٹی آئی کے خلاف اسلام آباد میں 62 مقدمات درج تھے۔ سیکریٹری داخلہ کی جانب سے صوبوں میں درج مقدمات کی رپورٹ بھی جمع کروائی گئی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی بہن نورین نیازی نے مقدمات کی تفصیلات کے لیے درخواست دائر کی تھی۔ عدالت نے مقدمات کی تفصیلات فراہمی کے بعد درخواست نمٹا دی۔ اہم خبر آپ کو دیں گے، شیخو پورہ پی پی 139 میں تمام 124 پولنگ سٹیشنز کا غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ مسلم نون کے امیدوار رانا طاہر اقبال 44,535 ووٹ لے کر کامیاب رہے۔ تحریک انصاف کے چودھری اعجاز حسین 20,093 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ شیخو پورہ پی پی 139 میں تمام 124 پولنگ سٹیشنز کا غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ سامنے آ گیا۔ مسلم نون کے امیدوار رانا طاہر اقبال 44,535 ووٹ لے کر کامیاب رہے، جبکہ تحریک انصاف کے چودھری اعجاز حسین 20,093 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی ہائی برڈ ماڈل کے تحت ہوگی، بھارتی میڈیا کا دعویٰ۔ بھارت نے پاکستان کا تجویز کردہ پارٹنرشپ فارمولہ مان لیا ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق فیصلہ آئی سی سی کے غیر رسمی اجلاس میں ہوا۔ آپ کو بتا کہ منظور شدہ ماڈل کے تحت بھارت چیمپئنز ٹرافی کے میچز دبئی میں کھیلے گا۔ پاکستان بھی 2027 تک بھارت میں شیڈول ایونٹ کھیلنے نہیں جائے گا۔ پاکستان بھی اپنے میچز نیوٹرل وینیو پر کھیلے گا۔ ذرائع کے مطابق پی سی بی نے آئی سی سی اور بی سی سی آئی کی طرف سے پیسوں کی پیشکش کو ٹھکرا دیا۔ پی سی بی نے اگلے 3 سال تک پاک بھارت میچز نیوٹرل وینیو پر کھیلنے کی تجویز دی تھی۔ وزیر اعظم نے ایف بی آر کی ڈیجیٹلائزیشن کے اہم امور 31 دسمبر 2024 تک مکمل کرنے کی ڈیڈ لائن دے دی ہے۔ کہا کہ ملک میں ٹیکس کا عمل مؤثر بنایا جائے، پیٹرول کی سمگلنگ کے خلاف کریک ڈاؤن تیز کیا جائے۔ معاشی صورتحال پر اہم اجلاس کا حوال اس رپورٹ میں جانتے ہیں۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت معاشی صورتحال پر جائزہ اجلاس، ایف بی آر کی ڈیجیٹائزیشن کے حوالے سے پیش رفت پر اظہار اطمینان۔ وزیر اعظم نے معاشی ٹیم کی کارکردگی کو سراہا۔ وزیر اعظم نے کہا ایندھن کی سمگلنگ کے خلاف کریک ڈاؤن اور قیمتوں میں کمی کے اچھے اثرات سامنے آئے۔ نومبر میں پیٹرولیم مصنوعات کی فروخت 25 ماہ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ کہا چینی کی برآمدات کے بروقت فیصلے کی بدولت 50 کروڑ کا قیمتی زر مبادلہ ملا۔ اجلاس کو بتایا گیا ایف بی آر کی ویلیو چین کی ڈیجیٹائزیشن کا کام مارچ تک مکمل ہو جائے گا۔ شوگر انڈسٹری کی ویڈیو انالیٹکس کی تنصیب کا کام مکمل ہو چکا ہے۔ سیمنٹ انڈسٹری کی ویڈیو انالیٹکس کے لیے ڈیزائن کا کام مکمل ہو چکا ہے۔ وزیر اعظم نے سیمنٹ انڈسٹری کے لیے بھی ویڈیو انالیٹکس کی تنصیب مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ جسٹس منصور علی شاہ نے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا 6 دسمبر کا اجلاس مؤخر کرنے کے لیے چیف جسٹس یحییٰ افریدی کو خط لکھ دیا۔ خط میں چیف جسٹس سے 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں پر سماعت کے لیے فل کورٹ تشکیل دینے کا مطالبہ کیا گیا۔ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا 6 دسمبر کا اجلاس مؤخر کیا جائے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے چیف جسٹس یحییٰ افریدی کو خط لکھ دیا۔ جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے خط میں کہا گیا ہے کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی تشکیل نو 26ویں آئینی ترمیم کے تحت کی گئی۔ اس آئینی ترمیم کے خلاف 2 درجن سے زائد درخواستیں سپریم کورٹ میں زیر التوا ہیں۔ یہ درخواستیں منظور بھی ہو سکتی ہیں اور مسترد بھی۔ اگر 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستیں منظور ہوتی ہیں تو جوڈیشل کمیشن کے فیصلوں کی وقت ختم ہو جائے گی۔ ایسی صورتحال ادارے اور ممبران کے لیے شرمندگی کا باعث بن۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ آرٹیکل 191A کے تحت سپریم کورٹ کے ریگولر بینچ آئینی درخواستیں نہیں سن سکتے، تاہم آرٹیکل 191A سپریم کورٹ کے فل کورٹ بینچ کو آئینی درخواستوں پر سماعت سے نہیں روکتا۔ خط میں کہا گیا ہے کہ چیف جسٹس 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں پر سماعت کے لیے فل کورٹ تشکیل دیں۔ اہم خبر آپ کو دیں کہ لندن پولیس نے سابق چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ پر حملے کی تفتیش ختم کر دی ہے۔ کراؤن پراسیکیوشن سروس نے پولیس کی طرف سے تیار کردہ کیس کو عدالت لے جانے سے معذرت کر لی ہے۔ پاکستانی ہائی کمیشن نے پولیس کو واقعے کی شکایت درج کرائی تھی۔ قاضی فائد عیسیٰ مقدمے میں مدعی نہیں بنے تھے۔ تفتیش ختم ہونے کے باوجود پولیس کا واقعے میں ملوث افراد کو واچ لسٹ میں ڈالنے کا فیصلہ۔ بیورو چیف UK حسیب ارسلان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حسیب، حملے کی تفتیش ختم کر دی گئی ہیں، تفصیلات کیا ہیں؟ جی بالکل، مناسب شواہد جو ہیں وہ دستیاب نہیں ہیں، یہ کہنا ہے لندن پولیس کا، اور اسی بنیاد پر جو حملہ کیس ہے وہ بند کر دیا گیا ہے۔ سٹی آف لندن پولیس کے مطابق جو ہے پاکستان ہائی کمیشن کی شکایات ان کو موصول ہوئی تھی
اور پاکستان ہائی کمیشن لندن نے جتنے ایویڈنس تھے وہ بھی ان کو سبمٹ کروائے تھے، لیکن جو براؤن پروسیکیوشن سروس ہے انہوں نے ان سب کو انالائز کرنے کے بعد جو ہے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس کو عدالت میں نہیں لے جایا جائے گا۔ جتنے لوگ اس میں نامنیٹ کیے گئے تھے 11 لوگ تھے، ان میں سے کسی کو پولیس کی جانب سے نہ انٹرویو کیا گیا نہ ہی ان سے رابطہ کیا گیا، اور جو براؤن پروسیکیوشن سروس ہے انہوں نے کنفرم کیا اب سے کچھ دیر پہلے کہ یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ اس کیس کو مزید فردر جو ہے وہ پرسیو نہیں کیا جائے گا۔ دوسری جانب پاکستان حکومت کی جانب سے بڑا سخت موقف لیا گیا تھا اس واقعے کے بعد، اور ان لوگوں کے تقریباً 26 لوگوں کے جو پاسپورٹس ہیں ان کو منسوخ کیا گیا تھا اور ان کو ٹریول واچ لسٹ میں بھی ڈالا گیا تھا، لیکن برطانوی پولیس نے اب سے کچھ دیر پہلے یہ کنفرم کیا ہے کہ شواہد نامکمل ہونے کی وجہ سے جو ہے ہم اس فردر نہیں لے کے جائیں گے۔ جب لیگل ایکسپرٹ سے ہماری بات ہوئی ہے تو ان کا یہ کہنا ہے کہ اس میں ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ اس وقت اس واقعے میں ملوث تھے اور وہ خود جو ہے مدعی بننے کے لیے تیار نہیں تھے، تو شاید ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ حسیب ارسلان اپڈیٹ کرنے کے لیے۔